Namaste Kalandar. Ali. Namaste Kalandar. Ali. Malkunda Mala. Ali. Achabia Kasar. Ali. Achabia Majar. Ali. Kambarka Mala. Ali. Iktar Kamala. Ali. Abuzar Kamala. Ali. Hamsab Kamala. Ali. यकीन तो नहीं आया पर चलो कर लेता हूँ। अब हैदर के चार हरफों की कल वाली शरह अगर याद है उसे जहन में रखना। यहाँ खंदक खैबर ने अच्छा कले थे सात, खैबर कमूस नाइन, सलालम वतीख हिस्न मुसब नेमाद और गनम। इन सब में जो ऊंचा कला था बुलंदी के लिहाज से वो कमूस था। कमूस काफ के बाद मीम है, कुछ लोग कामूस कह देते हैं, नहीं कामूस नहीं कमूस। हाँ सबसे ऊंचा कला था, बैठे हो ना। खंदक थी बहुत चौड़ी और खोदी भी देर भाई सही भाई इसीलिए थी कि कोई घोड़ा कोई सवार इसे अबूर न कर सके। ऐनुल्लाह की नजर पड़ी, हल्की सी बाग को जुम्बिश दी, दल दल जब से तू मोहम्मद का अतिया है, जब से तू मेरी सवारी बना है, मैंने ना तेरी लगाम खींची ना तुझे एड़ लगाई ना चाबक का इशारा किया। खंदक है बड़ी चौड़ी, अगर इतना सा भी सुम खंदक की तरफ पड़ा, मैं हैदर हूं मेरी शुजात को जंग लग जाएगा, आज बाग भी खींचूंगा एड़ भी लगाऊंगा, चाबक मारना पड़ा तो वो भी मारूंगा। कांप उठा, तू मेरी हयात का मालिक है, मेरी जान ले सकता है, मेरी खाल उतार सकता है, तेरी एड़ी मैं बर्दाश्त करूंगा। मैं तेरी जर्ब बर्दाश्त करूंगा पांव की, जिसके इशारे की हवा को 70,000 मलाइका के हाथों से तनापे छुड़वा ले, मैं उसके पांव की जर्ब ठोकर बर्दाश्त कर सकता हूं। मैं जदुल्लाह के चापक को सह लूंगा, मैं जदुल्लाह के लगाम के झटके को बर्दाश्त करूंगा। वैसे मालिक है तू, जो चाहे कर, यही चाहता है ना, खंदा कबूल करनी है, पांव फासले पे गिरे, इजाजत दे अपने मिजाज से पूछ के बता, तेरा रहवार हूं मैं। आखिर उसने जो कुरान में मेरी कसमें खाई हैं ऐसे तो कसमें खाई हैं, फैज तेरा ही है, तू किबरियाई का बदन है, तेरे बदन के लम्स का एजाज मुझ में उतरा है। पूछ अपने मिजाज से, तू मशीयत के मिजाज का दूसरा नाम है, मिजाज से पूछ के बता, खंदा कबूर करनी है, कामूस पे उतरना है या आसमान पे कदम रखना है।
भाई ये जंग नजर आती है मेहदी का। मैंने परसों के मजलिस में बताया था ना कि वाक़ती ने कसम खा के कहा कि अभी रसूल के लश्कर की आखिरी सब खैबर के दर तक नहीं पहुंची थी कि अली सातों कलों में दाखिल हो चुका था। ये बशर के पास का रोग है। इसी मौके पर अब ये हदीस मैं बिरादरान अहले सुन्नत की किताबों में भी दिखा सकता हूँ। वैसे मुझे पढ़ने अकायदे आले मोहम्मद होते हैं, लेकिन ये तरफैन में भी मौजूद है कि इस खैबर की फतह के बाद रसूल ने अली को गले लगाया था। मेरा दिल उड़ने को है, पर खोल लेना। गले लगा के माथा चूमा, फरमाया लो लो अंतकूल तवायफ उम्मती फी का मा कौलत नसारा फी ईसा इब्ने मरियम लकुलत फी का कौलन ला तमुर्रु बिमलाइन इल्ला अखज़ अत्तुराब मिन तहत क़दमैका यस्तशफून बिही। ऐ अली, अगर मुझे अपनी उम्मत से ये खौफ न होता कि मेरी उम्मत तुझे वही कहना शुरू कर देगी जो नसारा ने ईसा को कहा, ये मजलिस हो। ये तो रोज आजमाते हैं ना बेचारे पढ़ने वालों को। अब मैं आजमा लूं तुम्हारे सामने इनको। एक बात कहने लगा हूं जहीद भाई अगुलबाम सनी इल्मी जमानत से है? अब ये जहन में रख के मेरी बात सुनना। रसूल क्या कह रहे हैं, अगर मुझे ये खौफ ना होता कि मेरी उम्मत ऐ अली तुझे वो कहेगी जो नसारा ने ईसा को कहा, यानी तुझे उम्मत सारी अल्लाह कह देगी। इसका मतलब है खैबर की फतह में कोई ऐसी बात थी ना। हैं? अब मैं लाहौर वालों, अंदर वालों, बाहर वालों जो कतार बांध के खड़े हुए हो, सारे हलाली मवाली यहां लिख लो, जमानत से कह रहा हूं, बहस करा लेना। लोगों ने मेरे मौला को अल्लाह अली होने की वजह से नहीं कहा, हैदर होने की वजह से कहा। फिक्र है, मैंने कहा अली होने की वजह से अल्लाह ने कहा। जिस दिन से काबे से आया है अली तो उसी दिन से था, पहले क्यों नहीं कहा अल्लाह किसी ने? उसे अल्लाह कहा ही हैदर होने की वजह से क्या है। अब पहले पहली हदीस का तर्जमा सुन लो। ऐ अली, अगर मुझे यह खौफ ना होता कि मेरी उम्मत तुझे वो कहेगी जो नसारा ने ईसा को कहा, लकुल तो फी का कौलन, मैं तेरे फजाइल में ऐसी बात कहता। मैं कहां जाऊं? हैं? अली का भी मौला कह रहा है, माजंदे की दबान से कह रहा है, अगर ये खौफ ना होता कि दुनिया तुझे अल्लाह कहेगी तो मालूम हुआ रसूल के भी इल्म में है, हैं अली के फजाइल, दुनिया अल्लाह समझेगी। हाँ?
تو جب تیرا پیمانہ ہی اتنا ہے کہ تو فضیلت کو توحید سمجھتا ہے، جب علی کی ذات میں بات ہوئی تو تیرا کیا ہوگا؟ تو میں تیرے فضائل میں ایسی بات کہتا، لا تمرو بے مالائن، تو جس گروہ کے پاس سے بھی گزرتا، الا اخذ التراب من تحت قدمیک یستشفون بہ، لوگ جہاں تیرے جوتے ہی پڑتی وہاں سے خاک اٹھاتے اور اس خاک سے شفا مانگتے۔ اللہ اکبر، اس خاک سے شفا مانگتے جسے تیری نالین چھو لیتی، تو جسے نہ جوتی سے نہ اس خاک سے جہاں تیرا نقش قدم پڑتا۔ اب سنو، میں شرح نہیں کروں گا، علامہ شیخ ابو خمسی نے سائی اللہ مقامہ نے جملہ لکھا ہے، سلمان بیمار ہے، اس کا نوکر زازان کہہ رہا ہے کوئی دوا لے آؤں، کہتا ہے کفالی شفاون تراب و اقدام حیدر، کہتا ہے حیدر کے قدموں کی خاک میری شفا کے لیے کافی ہے۔ مجھے اسی فکر نے زہیر بھائی سعید بھائی مہدی شاہ گلفام حسینی آوا جی مجبور کیا سوچنے پر، سلمان ہے جس کو ابو ذر بھی نہیں چھو سکتا، اس نے یہ نہیں کہا کہ علی کے قدموں کی خاک، اس نے کہا میری شفا کے لیے حیدر کے قدموں کی خاک۔ تو وہیں میرے ذہن میں بلب روشن ہوا اور میں نے سوچا تو بات سمجھ میں آئی کہ میرے مولا کو علی ہونے کی وجہ سے اللہ نہیں کہا گیا، حیدر ہونے کی وجہ سے، ورنہ تو جو بھی علی ہوتا اسے اللہ کہتے۔ اب یہ تھا کہ فارغ ہو گئے، پھر سجاد کو بھی اللہ کہتے، پھر تیرے مولا رضا کو بھی اللہ کہتے، پھر تیرے دسویں امام کو بھی اللہ کہتے، پھر علی اکبر کو بھی اللہ کہتے، یہ سارے علی ہیں، حیدر بس علی ہے۔ جو وہاں پڑھنے کے لیے کیوں رہے تھے، انہوں نے کہا کہ تم یہ لائبریری دیکھ رہے ہو،
میں نے اس لیے قبلہ صاحب سے جتنے مرضی جائے حوالے مانگ لو، قبلہ صاحب ٹھیک کہتے ہیں کہ میں کتابوں کے انبار کھڑے کر سکتا ہوں۔ جب ہم لائبریری میں گئے تو وہاں اس عالم دین نے کہا کہ یہ تم لائبریری دیکھ رہے ہو نا، خدا کی قسم یہ نہیں جیسا ہوا ہے۔ اس نے کہا خدا کی قسم اس پوری لائبریری میں کوئی ایسی کتاب نہیں ہے جس کو تمہارے پاکستان کے عالم دین قبلہ بزرگ صاحب نے نہ پڑھا ہو۔ ابھی بھی آپ آ جا کے دیکھ سکتے ہیں وہ کتنی بڑی لائبریری ہے۔ ایسے علماء کی قدر کیا کرو جو اتنا علم آپ کے نشاور کرتے ہیں، اور انہیں قبلہ صاحب کی صحت و سلامتی کے لیے تاریخ نال آئے گا اپنے اپنے والوں تک اسی شیر شیر دریم کی بارگاہ میں اپنی اپنی آوازوں کو پہنچاتے ہوئے مل کے نعرہ تکبیر۔ بس جاؤ، ختم ہو گئی بات۔ سنو، میں اس اشرے میں بارہا دوہرا چکا ہوں، کل بھی کہا تھا کہ در حقیقت اس میں حیدر، یہ نام حیدر، یہ لقب حیدر علی ولی اللہ کا پرچار ہے۔ سب سے پہلے علی کی ماں نے علی کی ولایت کی اذان دی، پھر علی نے دشمن کے سامنے یہ اذان دی۔ اب میری طرف دیکھنا، نہیں چلو کل بتاؤں گا، چونکہ نا اس کے لیے تازہ دم ہونا میں دشا ضروری ہے۔ باتیں اسی خیبر کے زمن میں آگا جی ابھی لا تعداد پڑی ہیں۔ ہاں بس میں ایک جملہ اور یہیں پہ سمیٹنے لگا ہوں، خیبر فتح ہو گیا، علی نے جب دروازہ اکھاڑ لیا ایک پھینکا جو آج تک نہیں پتا کہاں ہے، دوسرے کا خندق پہ پل بنایا، خندق بڑی تھی دروازہ چھوٹا تھا۔ بھائی یہی میری مرضی سے سن لو اور پھر بے شک چلے جاؤ، ہاں اور کچھ نہیں کہوں گا۔ خندق چوڑی تھی دروازہ چھوٹا تھا، علی نے ایک سرا اس طرف رکھ دیا، دوسرا سرے کے نیچے انگلیاں رکھ دی اور کہا اے لشکر اسلام گزرو۔ عباس عملی، علی حسین علی عملی مظاہرہ کر رہا ہے کہ کل قیامت کو بھی پل سے ایسے گزاروں گا۔ سنائی نہیں پڑھتا، جو کتابوں میں پڑھتا ہے وہ پڑھتا ہے۔ سر اٹھانا، اچھا اب 8700 بندے نے گزرنا ہے، کچھ لوگوں نے ظہیر بھائی علی کا زور آزمانے کے لیے گھوڑوں کو خچروں کو پتھروں سے لاد لاد کے گزارنا شروع کیا کہ دیکھیں علی کہتا ہے کہ بوجھ کم کرو، ید اللہ کی طاقت کا پتہ نہیں تھا نا۔ ہاں ایک شخص جب گزر رہا تھا خندق سے، دیکھا علی خندق میں اترے ہوئے ہیں، ورجلاہ معلقتان فی الہوا، لیکن علی کے قدم ہوا میں ہیں۔
یا تو کل میں گیٹ بند کراؤں گا، چونکہ پھر اسی شیعہ کے شیعہ ہونے کا فائدہ ہی کیا ہے جس کا چہرہ وجہ اللہ کے ذکر پہ نہیں کھل سکتا. ہاں اللہ کرے ہر چہرہ اگر رش کے گلاب ہے تو بسم اللہ میری آنکھوں پہ جوتیوں سمیت چلے آؤ. ہاں علی کو کعبہ دل میں بسانے کا بڑا شرف ہے، ہاں لیکن ہے علی کی وجہ سے، مرا تو کسی والی ریاست کو میں یوں کر کے ہاتھ دیتا ہوں. سر اٹھاؤ میری طرف دیکھو، ہوا میں مولک. وہ بندہ آگے نہیں گیا، واپس دوڑا، ہنپتا کانپتا حسنین کے نانا کی خدمت، یا رسول اللہ کیا ہوا؟ انی رائے تو رجل علی معلقتین فی الہوا، علی کے قدم ہوا میں ہیں اور پھر پورے لشکر کو انگلیوں پہ گزار رہا ہے. فرمایا جا کے غور سے دیکھ، ہوا میں نہیں، ہمارا جنا ہے جبرائیل، جبرائیل نے پر نیچے دیا ہوا ہے. چلے تو نہیں گئے ہو، یہ تو میں نے رسول کا فرمان سنا ہے کہ ہما الا جنا ہے جبرائیل، جبرائیل نے پروں کو نیچے رکھا ہوا ہے علی کے پاؤں کے. جو پیڈسٹل کے پیچھے ہیں ان کی نیت پہ بھروسہ کرتے ہوئے کہہ رہا ہوں، باقی سب چہرے پہ میری نظر ہے. میں نے پھر اس پر تحقیق کی ہے سعید بھائی، ظہیر بھائی، گلفام حسینی، مہدی شاہ کے وجہ کیا ہے، جبریل کو کیوں ضرورت پیش آئی پر نیچے رکھنے کی؟ نالی اس کا محتاج ہے. ایک غزوہ گزرا ہے، غزوہ ذات السلاسل، سنا ہے نا نام، پہاڑ پہ تھا اور پھر قلا. ہاں جائے کون؟ علی نے ڈھال پاؤں کے نیچے رکھی، پرواز کر کے چلا گیا. تو جو ایسا ہو ہے، جس جبرائیل کی پرواز کو اس کے چھوٹے بیٹے عباس کی اڑان منہ چڑھائے، خدا کی قسم سے ہی دے دی، اگر تیرے سامنے تھکا نہ کریں تو پتہ نہیں کیا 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 کہتا جاؤں میں. ہاں مگر پھر باسی چہرے دے کے مجھے بس ختم کر دی بات. کیا ضرورت ہے علی کو؟ جبریل کے سہارے کا محتاج تھا علی؟ چلو پھر یہ کل بتاؤں گا کہ کیوں پر نیچے دی ہے جب سارے تازہ دم ہوں گے. ہاں نہیں اب تمہارے فیوز اڑ گئے ہیں. اس محلے میں بھی تین چار میرے سامنے بیٹھے ہیں، تم نے بھی نعرہ نہیں لگایا، تم نے نہیں لگایا، تمہارے ادھر والے نے بھی نہیں لگایا. نعرے پر الفی لگ جائے ہونٹوں کو، بہت بڑا بد نصیب ہے وہ. میں نے اعلی مہمان میں جبریل سے رابطہ کیا، تجھے ضرورت کیا تھی؟ علی وجہ اللہ ہے، عین اللہ ہے، عزن اللہ ہے، لسان اللہ ہے، ید اللہ ہے، جنب اللہ ہے، نفس اللہ ہے، کبریائی کا بدن تیرا محتاج تھا. کہا ہزیان نہ پاک ہے غزنفر نہ وہ محتاج ہے،
میں تو اسی دن کی تاڑ میں تھا، کیوں؟ اللہ نے جب سے مجھے خلق کیا میرے پر پہ لا الہ الا اللہ بھی لکھا تھا، محمد رسول اللہ بھی لکھا تھا، میں لا ایسے انتظار میں تھا کوئی موقع آئے علی اور ولی اللہ کی مہر لگ دا. اس کے
فرمائی لے کے اس کو راضی کرنا ہے. جس کی عزائے حسینی پہ ہم بیٹھے ہوئے جاگیر پہ اور اسی کا حق ادا نہیں کر رہے, اس لیے پانچ ناروں میں اس کے در کے اوپر جو کچھ ہو رہا ہے, جو ٹارگیٹ ہے اس پہ لبیک کہنا ہے, پانچ ناروں پہ قبلہ کا شکریہ ادا کرنا ہے. اور تین دن کے اندر اگر ہم نے یہ ثابت کیا کہ ہاں ہم نے شب عاشور کیسے بنانی ہے تو وہ اناؤنس کریں گے, نہیں تو اشرف کینسل ہے. یہ میں کہہ رہا ہوں, مجھے معلوم ہے کہ ہم کتنی محنت کر رہے ہیں, مجھ پہ کتنا پریشر ہے کہ اس اشرے کو کہیں اور منتقل کرو. کیوں کروں میں شیعہ میں وہ کام کرتا ہی نہیں جس کا کرنے کے بعد اثر نہ ہو, نہیں کروں. اس لیے اپنی اپنی ذمہ داریوں کو محسوس کرو, اپنی ماؤں کے قرض چکاؤ, دونوں ہاتھ بلند کر کے پنجا کھول کے لبیک یا لبیک. ہمارے پاس ناروں کے دعوی اور شکریہ کے علاوہ کچھ نہیں ہے, ہم صرف دعا کر رہے ہیں کہ مولا ان کو ہم پہ سایہ رکھے, ان کو نظر بس سے بچائے, اور ان کی ہر خواہش خواہش ہونے سے پہلے پوری ہو. اس لیے تو میں ہاتھ بند کرو, پنجا کھولو, حق دار مار دے حق دری. سعید بھائی آپ نے بتایا نا میں 50 لاکھ انعام دوں گا, میری کسی مجلس میں یہ ثابت کیا جائے کہ میں نے کہا ہو نعرہ حیدری یا نعرہ لگاؤ. میں ان علماء ان خطیبوں میں نہیں ہوں کہ پڑھوں بھی خود نعرے بھی خود لگواؤں. ہاں میں خود نہیں کہتا, ہاں جب اگر اپنی مرضی سے لگانا ہے اور پھر خیبر شکن کے شایان شان نہ ہو تو پھر توہین حیدری مجھ سے برداشت نہیں ہوگا. مل کر بابا دے بلند کچھ لطف آیا ہے یا وقت آیا ہوا. ایک چھوٹا سا فکرہ بولنے لگا ہوں, چھوٹا سا, لیکن یہ علم گواہ وہ فکرہ نہیں ہے, اس پر لاکھوں صفحات پر محیط کتابیں لکھی جا سکتی ہیں. حیدر سن رہے ہو نا, کچھ نہ کچھ تو تصور قدے میں نقش حیدر کا آ گیا ہوگا. جب حیدر زخمی کرتا جائے علی ہوتا ہے, جب حیدر زخمی ہو جائے زینب ہوتی ہے. بس میں نے کہا ہے نا کہ ایک جملہ ہے. سنو میرے بھائیو, میں نے کہا جب حیدر زخمی کرے تو علی ہوتا ہے, جب حیدر زخمی ہو جائے تو اسے زینب کہتے ہیں. یہ تفسیر ہے حیدر کی. اللہ اکبر. ہاں
میں دعا ہی دے سکتا ہوں تمہیں کہ مارا تیرا پرسا قبول, اور یقیناً قبول ہوتا ہے تو آنسو آتے ہیں, ورنہ آتے ہی نہیں ہے قبول نہ ہوں تو. اس بی بی کے زخموں کی قیمت سجاد سے پوچھنا, اس کے زخموں کی قیمت خانوادہ بنی ہاشم سے پوچھنا. یہ علم گواہ ہیں, یہ علم کی قسم, یہ دیکھ لو فریرا میرے ہاتھ میں ہے. دو ہستیاں حسین کے ساتھ نہیں گئی مدینے سے, جناب محمد بن حنفیہ, عبداللہ بن جعفر تیار. جناب محمد بن حنفیہ کو نظر لگی تھی, ہاتھ مفلوج ہو گیا تھا, تلوار پکڑ ہی نہیں سکتے تھے, اور جناب عبداللہ نابینا ہو گئے تھے, آنکھیں نہیں تھیں. اور مجھے نہیں خبر تم کیسے سنو گے, جب رہا ہو کے علی کی بیٹی گئی ہے نا مدینے, عبداللہ نے کہا مالک تیرے لاکھ شکر کہ میں اندھا ہوں, مالک تیرے لاکھ شکر کہ میں اندھا ہوں, میری آنکھیں ہوتی میں زینب کی کلائیوں کے داغ کیسے دیکھتا, میری آنکھیں ہوتی زخم کیسے. درد کی ہر کہانی سے واقف ہو, تھکنا شیوا بشریت ہے, بشر میں بھی ہوں, تھک میں بھی جاتا ہوں. کتنا زخمی ہے تیرا مولا سجاد, کتابیں پڑھ تحقیق کر, لیکن رویا پھپھی کے زخموں کو. اللہ اکبر. جناب باقر نے کہا تھا بابا میں بھی تو ساتھ تھا شام میں, آپ کون سا خیریت سے واپس آئے ہو؟ بابا تیری پشت پہ ناخن برابر جگہ نہیں جہاں شمر حرامی نے کربلا کی تاریخ نہ لکھی ہو, خود اتنے زخمی ہو روتے پھپھی کے زخموں کو ہو. اب مجھے نہیں پتا گوشت کہاں ہے, پتھر کا ٹکڑا کہاں ہے, بیٹھ کے رو رہا تھا, کھڑے ہو کے سجاد نے ماتم کیا, کہا باقر بیٹے زخمی میں بھی بہت ہوں, اب مجھے معاف کر دینا خدا کے لیے, سجاد تم میں ہے گواہ بنا کے کہنے لگا ہوں. کہا بیٹا زخمی میں بھی بڑا ہوں, لیکن جب سے شام سے واپس آئے ہیں میں پشت کے بل سو جاتا ہوں, میری پھپھی ایک رات نہیں سو. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اب مجھے نہیں خبر کہ میرے سامنے کون کیا ہے, بس زیادہ لمبا چوڑا میں پڑھ نہیں سکتا, تصور پیش کرنے لگا ہوں. رہا ہو کے آئیے نا, جناب مسلم بن عقیل کی ہمشیرہ ہے بی بی ام لقمان, اس نے ایک سوال کیا, بی بی تیرے یہ داغ سمجھ میں آتے ہیں, بی بی یہ نشان بھی سمجھ میں آتا ہے. ابانی مجلس دعا کر میں پڑھ سکوں, دعا کر یہ برداشت کر سکیں. بی بی بس سوال اتنا ہے, تیرا چہرہ زخمی کیوں ہے؟ میں لفظ ہی بھیج سکتا ہوں, بھئی یہ کہنا تھا زینب عالم جلال میں کھڑی ہوئی, کہا ام لقمان مجھے پہلے ایک بات کا جواب دے, ان رمیت بالاحجار فبما تتقین وجہک, اے ام لقمان اگر تجھے کوئی پتھر مارے چہرہ کیسے بچاؤ گی؟ قالت بالیدین, ام لقمان نے کہا میں چہرے پہ ہاتھ رکھ لوں گی, زینب نے کہا میرے ہاتھ بندھے ہوئے تھے, کوئی پتھر ادھر سے آ رہے تھے, کوئی پتھر ادھر سے آ رہے تھے, زینب کہاں کہاں چہرہ بچاتی. السلام علیکم یا نبی اللہ, السلام علیکم.
شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ یا علی اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ روایہ عن فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ انہا قالت دخل علی ابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی بعض الایام فقال لی یا فاطمہ سلام اللہ علیہ انی لا اجد فی بدنی ضعفا فقلت لو اعوذک باللہ یا بتی من الضعف فقال یا فاطمہ سلام اللہ علیہ ایتینی بالکساء الیمانی فغیتینی بھی۔ قالت فاطمہ سلام اللہ علیہ فاتیتہ بالکساء وغیتہ بھی وصرت انظر الیہ واذا وجهت لہ کانہ البدر فی لیلۃ تمامہ وکمالہ۔ قالت فاطمہ سلام اللہ علیہ فما کانت اللہ ساتم واذا بولدی الحسن علیہ السلام قد اقبل وقال السلام علیک امہ فقلت علیک السلام یا قوت عینی و سموت فوادی
فقال لي يا أمو إني أشم عندك واحية طيبة كنا واحية جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك نائم تحت الكساء فأقبل الحسن عليه السلام نحو الكساء فقال السلام عليك يا جد والسلام عليك يا رسول الله أنت أذن لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال لو نم قد أذنت لك فدخل الحسن عليه السلام معه تحت الكساء اللهم محمد وعلي محمد قالت فاطمة السلام الله عليها فما كان إلا ساعته وإذا بولدي الحسين عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قوة عيني وسموة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك واحية طيبة كنا واحية جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك نائمان تحت الكساء فدنا الحسين عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك السلام عليك يا جد والسلام عليك يا من اقتال الله أنت أذن لي أن أكون معك تحت الكساء فقال نوم قد أذنت لك يا حسين عليه السلام فدخل مع الحسين عليه السلام تحت الكساء اللهم صل على محمد وعلى محمد قالت فاطمة السلام العليا فما كانت إلا ساعته وإذا بولدي الحسن علي بن أبي طالب عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أمير المؤمنين عليه السلام فقال يا فاطمة السلام الله عليها إني يشم عندك واحية طيبة كنا واحية أخي وابن عمي رسول الله فقلت نعم ها هو ما قال لديك نائم تحت الكساء فأقبل علي عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا من اختار الله أنت أذن لي أن أدخل معك تحت الكساء قال نعم قد أذنت لك فدخل علي عليه السلام معه تحت الكساء اللهم صل على محمد وعلى محمد قالت فاطمة السلام عليها ثم أقبلت نحو الكساء وقلت أقبلت نحو الكساء وقلت عليك السلام يا بطا والسلام عليك يا رسول الله أنت أذن لي أن أدخل معك تحت الكساء قال نعم قد أذنت لك فدخلت معهم تحت الكساء قالت فاطمة السلام الله عليها فلما انقل جميعا تحت الكساء اللهم صل على محمد وعلى محمد قال الله أعلم يا ملائكتي وسكان السماوات وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمس مضيئة ولا فلك يدرو ولا بحر يجري ولا فلك تسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال جبرائيل عليه السلام يا ربي ومن تحت الكساء قال الله تعالى محل بيت النبوة ومعدن غسالات فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها اللهم فقال جبرائيل يا ربي انت أذن لي أن أحبط إلى الأرض أن أكون معهم سادسا فقال الله تعالى نعم قد أذنت لك فهبط الأمين جبرائيل وأقبل نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا من اختار الله إن الله عز وجل يقرأك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمس مزيئة ولا فلك يدرو ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأرجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم تحت الكساء فهل تأذن لي أنت يا رسول الله أن أدخل معكم فقال قد أذنت لك فدخل جبرائيل معهم تحت الكساء وقال لهم إن الله عز وجل قد عوى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد فقال علي بن الإسلام يا رسول الله يقبلني ما جلون سنا هذا تحت الكساء من فضل الله تعالى فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بغسالات نجي ما ذكر قبلنا هذا في محفل محفل أهل الأرض وفي جمع من شاتنا ومحبين وإلا نزل لرحمة وهفت بهم الملائكة واستكرهم إلا أن يتفرقوا فقال علي بن الإسلام جمع الله فوزنا وسعيدنا وقد ألقى شيئتنا فازوا وسعيدوا بالكعبة اللهم صل على محمد وعلى محمد فقال رسول الله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بغسالات نجيا ما ذكر قبلنا هذا في محفل محفل أهل الأرض وفي جمع من شاتنا ومحبينا وفي مهم إلا فضل الله غما ولا غم إلا غش الله غما ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجة
فقال علیم علیہ السلام ادم اللہ حفظنا وسعیدنا وقد ذلك شیعتنا فادوا وسعیدوا فی الدنیا والآخرہ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. برائے خوشنودی محمد و آل محمد بلند تر صلوات. پھر بھی ایک محبت بھری صلوات پڑھ دیجیے گا. بس دو سے تین منٹ حاضری. خاندان دہرہ کی ذات پہ بلند تر صلوات. جب سے جبی جھکائی ہے اس بارگاہ میں. مرزا حسن مشتبہ صاحب کا کلام ہے. دو سے تین اشعار آپ کی سماعتوں میں نظر کروں گا. پسند ہے تو داد اور دعا دونوں کا طالب ہوں. پھر بھی باواز بلند تر صلوات. جب سے جبی جھکائی ہے اس بارگاہ میں کتنا بلند ہوں میں خدا کی جھکائی ہے اس بارگاہ میں. اور شیر قابل غور ہے. واعظ اگر گناہ ہے ذکر ابو بہت سے گناہ میں جب سے جبی جھکائی ہے اس بارگاہ میں. اور عقیدت کا شعر آپ کے سب کے سماعتوں کی نظر. جیسے میرے سامنے میری ہتیلیاں جیسے ہیں میرے سامنے میری ہتیلیاں ایسے ایسے ہے کائنات علی کی نگاہ میں. جب سے جبی جھکائی ہے اس بارگاہ میں. بابا دین منتر صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم. پھر بھی بابا سے بلند صلوات. صلی اللہ علیہ وسلم. میں مارے عرض کے بو بلا میں حسین ہوں. میں مارے عرض کے بو بلا میں حسین ہوں. نوکر بنی ہے جس کی قضا میں حسین ہوں.
मैं हुसैन हूँ, इस पूरी कायनात में शब्बीर के सिवा गुजरे बहुत वली और नबी आली मर्तबा, लेकिन कोई ये कह न सका मैं हुसैन हूँ, मैं हुसैन हूँ। और शेर काबिले गौर है के राहिब के साथ बेटे तो मामूली बात है, मेरे तो इख्तियार में कुल कायनात है, जो चाहूँ जिसको कर दूँ अता मैं हुसैन हूँ, मैं हुसैन हूँ। तुम जानते नहीं हो ये इब्ने बतूल है, ये चांद तारे सब मेरे कदमों की धूल है, अरे सूरज है मेरे घर का दिया मैं हुसैन हूँ। हुसैन हूँ, चमके हैं मेरे नूर से जर्रे जमीन के, तुम क्या बताओगे मुझे कानून दीन के, इस्लाम मेरे घर में पला मैं हुसैन हूँ। वाकिफ नहीं है वो मेरे जाहो जलाल से, तलब है फातिमा ज़हरा के लाल से, शायद यजीद भूल गया मैं हुसैन हूँ, मैं हुसैन हूँ। और आखिरी शेर आपकी समात में कर रहा हूँ, फिर भी सलावत। एक दिन में असरे फातहे खैबर दिखा दिया, लोरी में क्या हुसैन ने ऐसा सुना दिया, एक दिन में असरे फातहे खैबर बना दिया, लोरी में क्या हुसैन ने ऐसा सुना दिया, असगर भी रन में कहने लगा मैं हुसैन हूँ। मैं मारे अर्ज़े करबो बला मैं हुसैन हूँ। सलावत। तो खुशबू विलाए आले धार से अपनी अपनी ज़बान को मज़ीद मुअत्तर करने के लिए एक बावाज़ बुलंद दूध पड़ी है। बच्चे हैं, आज आप हौसला अफजाई करेंगे तो कल और ज़्यादा अच्छा पढ़ेंगे, कल से सरा और
علی غازی سے بھی یہ کہنا چاہ رہا ہوں آپ سے بھی کہ ذرا جلدی آ جایا کریں تاکہ شروع کر لیا کریں. میں جب آپ جتنا تھا تو مجمع کا انتظار کرتا تھا. میرے بارگاہ میں ہوں, وضو میں ہوں, مولا کے ممبر کے پاس ہوں, تو صرف بارگاہ کے اندر میرے والد صاحب نے مجھے مارا نہیں, کہا کہ تم ان کا انتظار کرتے ہو جو تمہیں کچھ نہیں دے پائیں گے, جن کے لیے آتے ہو, جن سے کچھ ملنا ہے وہ موجود ہیں, پڑھا کرو. پھر میں نہیں خیال کرتا تھا. تو آپ نو بچے ہیں, آپ کو یہ بات بتانا ضروری تھی, آپ آیا کریں. اور کل سے انشاءاللہ میں کوشش کروں گا, ان سے کہہ بھی رہا ہوں کہ کل ذرا جلدی شروع کر لیں, اپنی مرضی سے آپ پڑھا کریں. ایک بابا سے بولوں دودھ پڑھ لیجیے محمد عالم. ایک اور سلوات پڑھ لیں محمد عالم محمد پر. وجود حق کی یکمل ذلیل ہونا تھا, وجود حق کی یکمل دلیل ہونا تھا, علی کے لال کو فخر خلیل ہونا تھا, وجود حق کی یکمل دلیل ہونا تھا, علی کے لال کو فخر خلیل ہونا تھا, فقیر شام نے مانگی تھی اس لیے بیعت, اسے فقیر شام نے مانگی تھی اس لیے بیعت, اسے حسین کے ہاتھوں ذلیل ہونا تھا, وجود حق کی یکمل. ایک اور سلوات پڑھ لے محمد والے محمد پہ.